कुदरत ने जब दुनिया को तख्लीक किया तो उसने कुछ खित्तों को ख़ास अहमियत दी। कफकास के पहाड़ इन्हीं खित्तों में से हैं। यहाँ पत्थर बोलते हैं, हवाएं किस्से सुनाती हैं और बर्फ़ की चादरों के नीचे सदियों की दास्तानें दफन हैं। इन्हीं पहाड़ों की गोद में एक छोटी सी जमहूरिया आबाद है जिसका नाम है अंगुश्तिया। ये सिर्फ एक इलाका नहीं बल्कि एक तहज़ीब है, एक ऐसी तहज़ीब जिसने हुनर, जंग, मोहब्बत और वफ़ा के कई दौर देखे हैं। अंगुश्तिया, जहाँ मीनार कहानियाँ सुनाते हैं और हर पत्थर के नीचे एक राज छुपा है। रूस के शुमाली कफकाज में वाक़े जमहूरिया अंगुश्तिया मुल्क की सबसे छोटी और सकाफ़ती तौर पर मुनफरिद इकाइयों में से एक है। रकबे के लिहाज से रूस का सबसे छोटा सूबा और आबादी के लिहाज से भी निहायत छोटा, मगर इस छोटे से खित्ते में एक बहुत बड़ा दिल धड़कता है। यहाँ की आबादी की अक्सरियत मुसलमान है, ख़ास तौर पर अहले सुन्नत। इस्लाम सिर्फ एक मज़हब नहीं बल्कि यहाँ के लोगों की रोज़मर्रा ज़िंदगी, रिवायात और समाजी ढांचे का मरकज़ है। अंगुश्तिया की सरहदें चिचनिया, शुमाली ओसेशिया अलानिया और जुनूब में जॉर्जिया से मिलती हैं। ये जोग्राफियाई महल वकू उसे ना सिर्फ स्ट्रेटिजिक अहमियत देता है बल्कि सकाफ़ती तबादलों और बाज़ औक़ात तनाज़ात का मरकज़ भी बनाता है। ये पहाड़ी रास्ते सदियों से मुख्तलिफ़ कौमों के लिए आमदोरफ़त का ज़रिया रहे हैं। यूनानी, रूमी, फ़ारसी, अरब सब ने इन पहाड़ों को देखा मगर कभी फ़तह ना कर सके, क्योंकि यहाँ के लोगों ने अपनी आज़ादी को हमेशा अपनी जान से भी प्यारा रखा। अंगुश लोग वायनाख कबीले की औलाद हैं जो चिचन लोगों के करीबी रिश्तेदार हैं। ये कदीम कफ़काज़ी कबाइल की नस्ल से हैं जिन्हें रूमी और बाज़ंतीनी ईलान और नाख के नाम से जानते थे। ये लोग पहाड़ी बरादरियों में रहते थे जहाँ ख़ानदानी निज़ाम नहायत मजबूत था। इनकी बस्तियाँ किला-नुमा मीनारों से महफूज थीं जो आज भी अपनी अज़मत की दास्तान सुनाते हैं। धातकारी, बनाई और चमड़े की मसनूआत, ये वो रिवायती हुनर हैं जो सदियों से अंगुश लोगों की पहचान रहे हैं। ये हुनर ना सिर्फ इनकी रोज़ी रोटी का ज़रिया थे बल्कि इनकी सकाफ़त का एक लाजमी हिस्सा भी। पहाड़ों की सख्त ज़िंदगी ने उन लोगों को हर हाल में ढलना सिखाया। जो कुछ भी उनके पास था वो अपने हाथों से बनाते थे। 16वें से 18वें सदी के दौरान कफकास के उन पहाड़ों में एक नया सूरज तुलू हुआ। सूफ़ी बुज़ुर्गों की आमद के साथ ख़ास तौर पर कादरी और नक्शबंदी सिलसिलों के ज़रिए यहाँ इस्लाम की रोशनी फैलने लगी। सूफिया कराम ने यहाँ मोहब्बत का पैगाम दिया। उन्होंने लोगों को सिखाया कि खुदा से कुर्बत का रास्ता मोहब्बत और बंदगी से होता है, नफ़रत से नहीं। आज भी मकामी सूफ़ी बिरादरियाँ अंगुश सकाफ़त और रूहानियत में अहम किरदार अदा करती हैं। बुज़ुर्गों और मजहबी शख्सियात का असर माशरती मसाइल में गहरा है। इस्लाम से पहले अंगुश लोग कदीम कफ़काज़ी बुत परस्ती के पैरोकार थे। वो आसमानी अजसाम, कुदरती रूहों और आबाओ अजदाद की पूजा करते थे। ये अक़ायद सदियों पर मुहित थे और उनके असरात आज भी अंगुश लोग कहानियों और बाज़ रस्म व रिवाज में देखे जा सकते हैं। ये कदीम रिवायात और नए अक़ीदे का हसीन इम्तिज़ाज है जो अंगुश सकाफ़त को मुनफरिद बनाता है। अंगुश्तिया के पहाड़ी इलाकों की ज़िंदगी मैदानी इलाकों से बिल्कुल मुख्तलिफ है। ये देहात, जिन्हें आउल कहा जाता है, इंतहाई दूर उफ्तादा और मुश्किल इलाकों में वाक़ हैं। रिवायती तौर पर ये लोग जानवर पालने, खेती बाड़ी और शहद की मक्खियाँ पालने से वाबस्ता हैं। भेड़ें और बकरियाँ उनकी मईशत का अहम हिस्सा हैं। मौसमी चरागाहों की तलाश में वो जानवरों को गर्मियों और सर्दियों के इलाकों में मुंतकिल करते हैं। अंगशिया आज भी रूस के पसमानदा इलाकों में शुमार होता है। बेरोज़गारी एक संगीन मसला है। नौजवानों की बड़ी तादाद तालीम हासिल करने और शहरों में रोज़गार की तलाश में है। अंगुश सकाफ़त की बहाली में दस्तकारी का अहम किरदार है। आज नौजवान नस्ल में ये हुनर सीखने का रुझान बढ़ रहा है। चांदी के ज़ेवरात, कढ़ाई वाले कपड़े, ऊनी चादरें, ये सब सिर्फ अशिया नहीं बल्कि अंगुश कौम की तख्लीकी सलाहियतों का मज़हर हैं। पुराने नमूनों को नए डिज़ाइन के साथ मिलाकर ये नौजवान फ़नकार अपनी सकाफ़त को ज़िंदा रखे हुए हैं। पहाड़ों की सख्त ज़िंदगी ने उन लोगों को हर हाल में ढलना सिखाया। जो कुछ भी उनके पास था वो अपने हाथों से बनाते थे। किसी भी कौम की पहचान उसकी ज़बान है। अंगुश ज़बान, जो कि वायनाख ख़ानदान की रुकन है, इस कौम की रूह है। आज स्कूलों में अंगुश ज़बान पढ़ाने पर खुसूसी ज़ोर दिया जा रहा है। बच्चे अपनी मादरी ज़बान में पढ़ रहे हैं, लिख रहे हैं
اور بول رہے ہیں۔ انگوش ثقافت کی روح اس کی موسیقی میں بسی ہوئی ہے۔ پانڈر، 3 تاروں والا یہ خوبصورت ساز، زرنا اور مختلف قسم کے ڈھول، یہ وہ آلات ہیں جو انگوش موسیقی کی جان ہیں۔ انگوش رقص خوبصورتی اور علامت کا حسین امتزاج ہے۔ لزگن کا، جو پورے شمالی قفقاز میں مشہور ہے، یہاں اپنی منفرد انگوش خوبصورتی کے ساتھ پیش کیا جاتا ہے۔ اس رقص میں مرد اپنی بہادری اور طاقت کا مظاہرہ کرتے ہیں، تیز رفتار حرکات اور پر اعتماد انداز کے ساتھ، جبکہ خواتین نرمی، وقار اور شائستگی کی تصویر ہوتی ہیں، جیسے پہاڑوں پر برف کی چادر۔ انگشتیہ میں ہر تہوار ایک نئی خوشی لے کر آتا ہے۔ عید الفطر اور عید الاضحیٰ جیسے اسلامی تہوار پورے جوش و خروش سے منائے جاتے ہیں۔ ان تہواروں پر انگوش گھرانوں میں خاص پکوان تیار کیے جاتے ہیں اور خاندان کے تمام افراد جمع ہوتے ہیں۔ اسلامی تہواروں کے علاوہ کچھ پرانی روایات بھی زندہ ہیں۔ موسم بہار کی آمد پر لوگ پہاڑوں کی طرف نکل جاتے ہیں۔ گھڑ دوڑ، کشتی اور روایتی کھیلوں کا انعقاد کیا جاتا ہے۔ انگشتیہ کی ثقافت کا ایک اور خوبصورت رنگ یہاں کی شادیاں ہیں۔ یہ شادیاں صرف جشن نہیں، بلکہ قدیم ضابطۂ اخلاق اس دل کا عملی نمونہ ہوتی ہیں۔ یہاں دلہن کا انتخاب خاندان کی بزرگ خواتین کی مرضی اور لڑکے کی پسند کے امتزاج سے ہوتا ہے۔ شادی کے دن پورا گاؤں جشن میں شریک ہوتا ہے۔ ایک دلچسپ روایت دلہن کا معائنہ ہے، جہاں دولہے کے رشتہ دار دلہن کو تحائف دیتے ہیں، مگر روایتی طور پر دلہن کو پورے فنکشن کے دوران باوقار طریقے سے خاموش کھڑا رہنا ہوتا ہے، جو اس کی حیا اور صبر کی علامت سمجھا جاتا ہے۔ لزگن کا رقص کی تھاپ پر نوجوان اپنی مہارت دکھاتے ہیں اور بڑے بوڑھے نئے جوڑے کو دعاؤں سے رخصت کرتے ہیں۔ یہ شادیاں آج بھی انگش قوم کے مضبوط خاندانی ڈھانچے کو برقرار رکھنے میں اہم کردار ادا کرتی ہیں۔ 20ویں صدی کا آغاز انگشتیہ کے لیے نئے چیلنجز لے کر آیا۔ سوویت دور میں اسلام پر سخت پابندیاں عائد کی گئیں، بے شمار مساجد کو بند کر دیا گیا، مذہبی رہنماؤں کو ستایا گیا، مگر یہ صرف آغاز تھا۔ 1944 میں اسٹالن کے دور میں انگش قوم پر ایک ایسا ظلم ڈھایا گیا جس کی مثال تاریخ میں کم ملتی ہے۔ پوری انگش آبادی کو چیچن لوگوں کے ساتھ جھوٹے الزامات پر مشرقی وسطی ایشیا، قازقستان اور قرغیزستان جلاوطن کر دیا گیا۔ ہزاروں انگش اس جلاوطنی کے دوران ہلاک ہو گئے۔ یہ اجتماعی صدمہ آج بھی انگش قوم کے دل پر گہرے زخم کی مانند ہے۔ پھر انہیں واپس آنے کی اجازت 1957 میں خروشیف کے دور میں ملی۔ لوگ اپنے گھروں کو لوٹ رہے ہیں، مگر سب کچھ تباہ ہے۔ 19ویں صدی میں روسی سلطنت نے قفقاز پر قبضہ کر لیا تھا۔ امام شامل جیسے عظیم رہنماؤں کی قیادت میں طویل مزاحمت کے باوجود انگشتیہ بالآخر روسی سلطنت کا حصہ بن گیا۔ 1991 میں سوویت یونین کے ٹوٹنے کے بعد انگشتیہ کے لیے ایک نیا دور شروع ہوا۔ 1992 میں چیچن انگش خود مختار سوویت سوشلسٹ جمہوریہ کے ٹوٹنے کے بعد انگشتیہ ایک علیحدہ جمہوریہ بن گیا۔ یہ بحران اور بحالی کا دور تھا۔ ایک طرف انگش قوم نے اپنی پہچان کو اثر نو زندہ کرنا شروع کیا۔ اسلام کی تعلیمات دوبارہ پھیلنے لگیں، مساجد کھلیں، مدارس قائم ہوئے۔ دوسری طرف معاشی مشکلات اور علاقائی تنازعات نے بھی سر اٹھایا۔ آج کے انگشیہ کا مستقبل اس کے نوجوانوں کے ہاتھ میں ہے۔ وہ جدید تعلیم حاصل کر رہے ہیں، نئی ٹیکنالوجی سیکھ رہے ہیں اور دنیا سے جڑ رہے ہیں۔ چھوٹے پیمانے پر نئے کاروبار شروع ہو رہے ہیں۔ سیاحت، دستکاری اور زراعت کے شعبوں میں نئے مواقع پیدا ہو رہے ہیں۔ یہ چھوٹی چھوٹی کوششیں ایک بڑی تبدیلی کی بنیاد رکھ رہی ہیں۔ انگشتیہ ایک چھوٹی سی جمہوریہ، مگر ایک عظیم تاریخ کی امین۔ یہ سرزمین صدیوں سے ظلم و ستم برداشت کرتی آئی ہے، مگر کبھی اپنی شناخت نہیں کھوئی۔ یہ قوم آج بھی زندہ ہے اور زندہ رہے گی، کیونکہ ان پہاڑوں کی سرگوشیاں انہیں بتاتی ہیں کہ وہ کون ہیں۔ ان کے مینار ان کی طاقت کی علامت ہیں، ان کی زبانیں ان کی پہچان ہیں، اور ان کا ایمان ان کی طاقت کا سرچشمہ ہے۔ انگشتیہ کی کہانی ابھی ختم نہیں ہوئی۔ یہ تو صرف ایک نیا باب ہے، ایک ایسا باب جسے آنے والی نسلیں لکھیں گی، اپنے پہاڑوں کی سرگوشیوں کو سنتے ہوئے، اپنے آباء و اجداد کی یادوں کو تازہ رکھتے ہوئے۔ یہ ہے انگشتیہ، پہاڑوں کی سرزمین، میناروں کی سرزمین اور ایک عظیم قوم کی سرزمین۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو معلوماتی لگی اور آپ مزید ایسی ہی گمشدہ تہذیبوں اور چھپے ہوئے خطوں کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو لائک کریں۔
تاکہ ہمیں معلوم ہو کہ آپ کو ہمارا کام پسند آیا۔ شیئر کریں تاکہ یہ خوبصورت داستان دوسروں تک بھی پہنچے۔ سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبائیں تاکہ آپ ہماری اگلی منزل کے سفر میں بھی ہمارے ساتھ رہیں۔ کمنٹ سیکشن میں ہمیں ضرور بتائیں کہ انگشتیہ کی کون سی بات آپ کو سب سے زیادہ متاثر کر گئی۔ تو ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں، کسی اور ملک، کسی اور اسلامی بستی میں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔